تاخیر کے میں حسن مہدی صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ تشریف لائیں۔ برائے خوشنودی جناب امام زمان بلند کا صلوات صلی اللہ دیگر بابا نے بلند نعرہ السلام صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ محمد محمد بس ایک شیر کا سہارا دین مطلب کی شیر خدا کو ڈھونڈتے پھرتے ہو تم زمانے میں خدا کو ڈھونڈتے پھرتے ہو تم زمانے میں علی وہ در ہے جہاں پر الہ رہا کیا کہنے وہ بد نصیب فقط منکر ولایت ہے نماز پڑھ کے بھی جس کو گناہ ملتا ہے۔ اجازت ہو جو آصف بھائی نے پڑھا ہے اس کے حوالے سے بس ایک جملہ کہنا چاہتا ہوں۔ تین کے نام ہے مقبول کی شعر آصف بھائی جو پڑھ کے گئے ہیں اس کا میں صرف مرکزی خیال پیش کر رہا ہوں کہ وہ وقت آیا ہے کہ سب انتظار کر رہے ہیں، انتظار جس کا ہو رہا ہے وہ آنے والا ہے۔ وہ صرف دو چیزوں کے لیے آئے گا، آنسو بہانے پر اجر دینے آئے گا، آنسو نہ نکلنے پر سزا دینے آئے گا۔ شعر سنیے گا۔ ولا کا بار مسور نکلنے والا ولا کا بار مسور نکلنے والا ہمیں یقین ہے موسم سفیدی یہ صبح صادق کی بتا رہی ہے سفیدی یہ صبح صادق کی ذرا سی دیر میں سورج اب انتقام حسین بہت قریب ہے لوگوں اب انتقام حسین دکھی فتون کا اب دل پہلنے والا ہے ولا والا ہے نہ رک سکے گا کسی سے حسین کا ماتم نہ رک سکے گا کسی سے حسین کا ماتم نہ اس جلوس کا رستہ Yeah.
بار مسرج نکلنے والا ہے یزید جلو سے ازاد ہر بچہ Oh,